बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ भाइयों बहनों बेटियों बुज़ुर्गों। ये दूसरी किस्त है ज़ुल्हज्जा के जो फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं इनके हवाले से, और इंशाअल्लाह ताला ये हमारी किस्तवार जो है ये मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता रहूँगा। जिस तरह क़यामत की निशानियों में आपने बड़ी पजीराई और आपने बड़ी दिलचस्पी ली, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियाँ बताई थी, बताया था मैंने कि 80% से ज़्यादा पूरी हो चुकी हैं। तो इसी तरह ये जो अय्याम है इनमें रहमतों की लूट सेल जो है वो और बरक़ात की लूट सेल शुरू हुई है, और हमने इससे फ़ायदा उठाना है। सैयदा, ये वो दिन हैं अफ़ज़ल तरीन दिन जिनमें जो है इतनी बरक़ात होती है, इतने गुनाह मुआफ़ होते हैं और जहन्नुम से आज़ादी के परवाने इन दिनों मिलते हैं। सैयदा उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रावी हैं, इस हदीस पाक की रावियाँ हैं। फरमाती हैं कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला जिस कदर अरफ़ा के दिन लोगों को आग से आज़ाद फरमाता है उससे ज़्यादा किसी और दिन आज़ाद नहीं फरमाता। यानी सबसे ज़्यादा लोग जो हैं वो इस दिन 9 अरफ़ा के दिन को बख्शे जाते हैं। ज़िलहज्जा का जो 9 होती है तारीख़। एक और हदीस पाक में है और बड़ी खुशखबरी है इसमें तमाम मुसलमानों के लिए, मोमिनीन के लिए, इसमें ख़ास तवज्जो दें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान यौम अरफ़ा के अलावा किसी और दिन अपने आप को इतना छोटा, हकीर और ज़लील नहीं समझता, और इस दिन ग़ज़बनाक अपने आप को महसूस करता, उसको गुस्सा आता है इस दिन क्योंकि वो देखता है कि इतने लोग उम्मत मोहम्मदी आला साहिब इस्लात के बख्शे गए, इतने लोग आग से आज़ाद हो गए, जहन्नुम की आग से आज़ादी का परवाना मिल गया, और इस दिन में वो अल्लाह ताला की रहमत के नुज़ूल और इंसानों के गुनाहों को जो अल्लाह ताला माफ़ फरमाता है, तो इससे उसको बड़ा वो परेशान होता है। और आपने फरमाया अलबत्ता बदर के दिन शैतान ने इससे भी बड़ी शय देखी थी, उस दिन और भी ज़लील हुआ था। शैतान जो था वो क्यों ज़लील हुआ था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यौम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में साहबा ने इसके यार उस दिन क्या हुआ था जो ये बहुत ज़लील हुआ? आपने फरमाया उस दिन इसने देखा कि जिब्रील अमीन जो मलाइका की सफ़ों को वो जो तरतीब दे रहे थे मैदान बदर में, वो फ़रिश्तों का जो नुज़ूल हुआ था, तो उस दिन इसको पता चल गया था बेईमान को कि ये तो अब मलाइका भी साथ आ गए हैं और इनको फ़तह होगी, फ़तेह इनको हासिल हो जाएगी मुसलमानों को। उस दिन भी ये ज़लील हुआ था। तो लिहाजा इन दिनों में जब आप इबादत करेंगे, रियाज़त करें, अल्लाह ताला की हम्द व सना आप बयान करेंगे, तो शैतान जो है वो ज़लील होगा और ये छोटा सा हो जाएगा उस दिन। तो हमने शैतान को छोटा करना है, हमने इस पे हावी होना है, इस पे हमने जो है वो जो है ताकत और क़ुव्वत हासिल करनी है इसके ऊपर। इंशाअल्लाह इसको हमने जो है वो काबू करना है। इसी तरह एक बुज़ुर्ग का वाक़या है कि उन्होंने एक दफ़ा शैतान को काबू कर लिया। उन्होंने कहा बताओ तुम मुझे कि तुम सबसे ज़्यादा ज़लील किस वक्त महसूस करते हो? उसने कहा जिस वक्त अल्लाह ताला लोगों को बख्श देता है, इस्तग़फ़ार करते हैं, वो मेरे लिए बड़ा मुश्किल लम्हा होता है, मेरे ऊपर बड़ी मुसीबत बारी आती है। इस तरह हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस पाक के रावी हैं जो मैं आपको सुनाने लगा हूँ, और कमाल की बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यौम अरफ़ा के दिन के रोज़े के मुतल्लिक़ अल्लाह ताला से मुझे पुख्ता यकीनी उम्मीद है कि वो इसकी वजह से 1 साल पहले के और 1 साल बाद के गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। तो गोया 2 बरस के जो गुनाह हैं ये अगर आप 9 ज़िलहज का रोज़ा रख लेंगे तो 2 बरस के आपके गुनाह माफ़ हो जाएंगे। हज़रत सुफ़यान सौरी रहमतुल्लाह अलैह आप गुज़र रहे थे एक कब्रिस्तान के पास से, तो एक कब्र में से बहुत ज़्यादा नूर निकल रहा था। ये आप देखा, और आप हज़रत सुफ़यान सौरी आपको पता है ना बहुत बड़े अल्लाह के वली थे, ये बसरा के करीब से गुज़र रहे थे। तो आपके साथ आपके खुदाम भी थे, मुरीद थे, आप वहाँ तशरीफ़ ले गए। तो जब हज़रत सुफ़यान सौरी रहमतुल्लाह अलैह वहाँ पे गए तो आप हैरान हो गए, और आपने जो था वहाँ पे बहुत हैरत का इज़हार किया। तो गैब से आवाज़ आई कि सुफ़यान सौरी तुम हैरान हो रहे हो इस बात से, ये वो शख्स है, इसकी कब्र से इसलिए नूर निकल रहा है कि 9 ज़िलहज का ये हमेशा रोज़ा रखता था। तो 9 ज़िलहज का जो रोज़ा है उसकी फ़जीलत इतनी है
2 برس کے گناہ معاف ہو گئے، اور پھر قبر سے انشاءاللہ تعالی جو آدمی یقین کے ساتھ یہ کرے گا اس کی قبر سے جو ہے وہ نور نکلے گا۔ اسی طرح سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج پہ جا رہے ہیں مکہ مکرمہ کے راستے میں، اور کہتے جا رہے ہیں لوگوں کو تم بکھرے بالوں والے ہوگے، تم غبار آلود ہو جاؤ گے، تم پہ یہ جو خاک دھول اڑ رہی ہے، وہ جاتی ہے نا سواریاں دھول اڑتی ہے، یہ تم پہ ہوگی، خوشبو نہ لگاؤ گے تم تو، اور تم سے وہ جو پسینے کی بو بھی اٹھے گی، تم دھوپ بھی برداشت کرو گے۔ یہ ساتھ ساتھ بتاتے جا رہے ہیں ان کو ان تمام اعمال سے تمہاری غرض دنیا حاصل کرنی نہیں، یہ جو تم تکلیف برداشت کر رہے ہو یہ دنیا کے لیے نہیں تم کر رہے، یہ ہم اس سفر سے زیادہ خیر والا اور کوئی سفر نہیں جانتے۔ جو حرمین شریفین کی طرف سفر ہوتا ہے، جو آدمی کو اس میں مشکلات اور دقتیں پیش آتی ہیں، اور اس پہ جب آدمی صبر کرتا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ یہ خیر کا سفر، اس سے زیادہ اور کوئی اچھا سفر نہیں ہے۔ اللہ کے راستے میں دعا کیا کریں ان دنوں کہ وہ قافلے پھر ہمارے جو ہیں وہ اسی طرح رواں دواں ہو جائے۔ ایک واقعہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ صحابی رسول ہیں جو عاشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ ان کی خواہش ہوتی تھی کہ زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنائیں، اور یہاں تک اپناتے تھے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا وہاں قیام کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں تشریف فرما ہوتے تھے یا جب مسجد نبوی میں آتے تو ممبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یوں ہاتھ لگاتے، اپنے چہرے پہ پھیرتے، اپنے سینے پہ لگاتے تھے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہوئے اس زمانے میں کسی درخت کے نیچے سے گزرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی گردن پاک جھکائی ہے گزرتے ہوئے، تو یہ چاہے نہ شاخ ہو وہاں پہ اسی طرح گردن جھکاتے تھے۔ جس جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں سفر میں نماز پڑھی اس جگہ جا کے نماز پڑھتے تھے۔ ان کو اتنی یہ ایسے عاشق رسول سے، وہ کہتے ہیں نا جہاں جہاں وہ رکے، جہاں جہاں ٹھہرے، وہی مقام محبت کی جلوہ گاہ بنے، تو ان کے لیے وہ مقام جلوہ گاہ محبت وہ بن گئے ہوئے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر جا رہے تھے حج پہ تو کافی لوگ تھے، تو کہتے ہیں کہ حاجیوں کی کتنی کثرت ہے، کسی آدمی نے کہا، تو حضرت عبداللہ بن عمر نے جواب دیا، فرمایا حاجی تو بہت سارے لوگ ہیں، حقیقی حاجی جو ہیں وہ دیکھنا پڑے گا، وہ کم ہوتے ہیں، حقیقی حاجی جو ہوتے ہیں۔ پھر آپ نے ایک آدمی کو دیکھا اونٹ پہ سوار ہے، بوسیدہ اس کے کپڑے ہیں، اور اس کی جو اونٹ کی پالان تھا اوپر جو جس پہ بیٹھتے ہیں وہ بھی بڑا بوسیدہ سا تھا، غریب آدمی ہوگا، لگام بھی اس کی ایک رسی، بڑی معمولی سی رسی تھی، وہ جو اونٹ کی رسی تھی وہ، تو آپ نے اس کی طرف دیکھا سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے، اور ساتھیوں سے کہا یہ دیکھو یہ حقیقی حاجی ہے۔ اس سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے کہ جو لوگ حج پہ جاتے ہیں ان کو دیکھنا چاہیے۔ اگر آپ کہیں وی آئی پی مقام پہ ٹھہرے ہوئے ہیں اور وہاں پہ تو آپ کو پتہ ہے جو اہل ثروت ہوتے ہیں ان کے لیے ایئر کنڈیشنڈ خیمے اور بڑے اعلیٰ انتظام ہوتے ہیں، وہ قریب ہوتے ہیں جمعرات کے، باقیوں کو دور جگہ ملتی ہے۔ کسی کو حقارت سے نہیں دیکھنا، زاہد کم نظر سے کسی رند کو نہ دیکھ، جانے اس کریم کو تو ہے کہ وہ پسند۔ یہ انکساری اور عجز جو ہے یہ ان ایام میں خاص طور پہ ہم نے اس طرف بھی خیال کرنا ہے۔ ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ ان دنوں 10 دنوں میں جن حضرات نے قربانی دینی ہے ان کے لیے لازم ہے کہ وہ اس اپنے بال نہ کاٹیں اور اپنے ناخن نہ ترشائیں، اور جسم کے بال جو ہیں وہ بھی نہ کاٹیں۔ اس سے جو ہے وہ ان کو بہت زیادہ ثواب ملے گا، اور جو لوگ قربانی نہیں دے سکتے اگر وہ بھی بال نہیں کٹوائیں گے تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بہت ثواب ملے گا، اور بعض بزرگوں نے لکھا کہ ان کو بھی قربانی دینے والے کے برابر ثواب مل جائے گا۔ لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اگر کسی نے بال کاٹ لیے تو بعض لوگ غلط فہمی میں کہتے ہیں جی اس کی قربانی ضائع ہوگی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، نہ وہ گناہ گار ہوگا، صرف ثواب میں فرق پڑ جائے گا۔ تو یہ اس طرف بھی جو ہے ان ایام میں ہم نے خاص توجہ دینی ہے۔ دیکھیے یہ جب دن آتے ہیں نا تو جو صاحبان نگاہ تھے، صاحبان معرفت تھے، ان کے معمول کیا تھے؟ سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو جو ہے وہ چھٹا خلیفہ راشد کہا جاتا ہے امام حسن کے بعد، یہ کتنی عظیم ہستی تھے کہ جب کوئی شخص حج کی ادائیگی کے لیے لوگ جاتے نا، یہ ان کو خود رخصت کیا کرتے تھے، حاجیوں کے قافلوں کو رخصت کرتے تھے، اور جب لوگ مکہ مدینہ اور مکہ مکرمہ کی طرف جاتے تھے تو ان سے کہتے تھے کہ جب تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جاؤ تو میرا سلام نیاز وہاں پہ ضرور عرض کرنا۔ ہاتھ دست بستہ یوں کہتے تھے کہ میرا سلام اس بارگاہ پاک میں عرض کرنا۔
تو جو ہمارے احباب اس وقت یقیناً اس وقت حاجیوں کی ایک بہت ہی مختصر تعداد کو اجازت ملی ہے، وہاں پہ جو قافلے روانہ ہو رہے ہیں، اللہ کی شان سے، اللہ کی قدرت سے کوئی بعید نہیں، اور رب تعالیٰ چاہیں تو آج پوری دنیا میں یہ وبا ختم ہو جائے اور کل اعلان ہو جائے کہ جی پہنچنے شروع ہو جائیں قافلے اس شاخ کے، انشاءاللہ تعالیٰ نیت کر لیں۔ اگر وہاں نہ بھی جا سکے مجبوری کی وجہ سے تو نیت سے بھی اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرما دیں گے، اس کا خاص التزام اور اہتمام کریں۔ اللہ کریم میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل پھر میں بڑے اہم آپ کو ایمان افروز واقعہ سناؤں گا کہ ان ایام میں کیا کیا برکات ملتی ہیں، کیا کیا، اور وہ وظیفہ بھی بتاؤں گا کہ جو کوئی بھی آپ دعا وہ وظیفہ پڑھ کے مانگیں گے وہ دعا یقیناً قبول ہوگی۔ وہ ایک خاص وظیفہ ہے، میں کل عرض کروں گا۔ ہمارے ساتھ یہ پروگرام دیکھتے رہیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔